جب میرا پیش ہو دفتر عمل آپ بھی شرمسار ہو مجھ کو بھی شرمسار میں تو تیرے ہی مجبور تو تیرے ہی روزے حساب جب میرا آپ بے شرم سار ہو مجھ کو بے شرم سار کر الہ العالمین وہ وقت نہ دیکھا دیتے کہ ساڈا خدا ساڈے عملاں نوں شرمندہ اللہ والے ویکھو ذرا ذہن کتنے پہنچتا ہے اللہ والے یہ آدھے کہ ساڈیا برائیاں تو ساڈا خدا شرمندہ ہوئے گا گل آ جائے نا پھر نہیں تو بندہ گناہ چڑھ جائے اس واسطے لوگ آتے ہیں جس بدلا شامل ہو جاؤ فقیر کے نال اکٹھے ہو جاؤ عشق والے کا دامن پڑ عشق والے کے نقش قدم دیکھتے جاؤ جتنے جتنے انہوں کے پیروں کے نشان ملن ڈرتے جاؤ چھڈو نا انہوں کا رنگ نہ چھوڑو انہوں کے نشان پا نہ چھوڑو عشق والے کا کیا کہنا عشق کا کمال ہے کہ وہ مقام نظر وہ سب کچھ دیکھتا ہے سیائی بھی دیکھتا ہے سفائی بھی نہیں اور تھی دیکھ لو میرے دوستوں ایک بہت بڑی حقیقت کرا اگر صحابہ کرام نرے عالم ہوں تو دین اسلام اج نہ پھلتا پھلتا جی اج پھل پھل گیا کیونکہ وہ عاشق سن بنیادی طور پہ اس واسطے یاد رکھنا اس گل عشق گمراہ نہیں ہوتا علم اہم گمراہ عشق گمراہ کبھی نہیں ہوتا علم فوری گمراہ ہو جاتا ہے عشق کا کمال ویکھو اپنے شیخ کی صورت کے زندگی جتوں ابتدا کی اٹھائی انتہا قطب علی شاہ نے جی مننا شروع کیا آخری دم تک اوے منتے ٹرے گئے شیر محمد فتح پوری کی ذات نو ویکھ لو جی محبت دیا لہرا دیا ٹھاٹا آن موت تک اوے ٹھاٹا لگی عشق نا عشق حضرت عبد العالم رحمت اللہ علیہ سیر کر کے گھر واپس آئے ہیں تے نال یہ سارے چمکن والے نجوم بھی ہیں جنہوں کے وچ تواڈے اپنے شیخ بھی آئے ہیں آپ گزرے تے تعمیر کا وہ سلسلہ جاری آ تے شام کا وقت ہو گیا آپ گھر دے بھی جامن لگے اتنا فرمایا کہ جڑا کھانی پینی پہلے جا رہے تھے یہ تو کوئی دب کے پر دینا نہ بھائی جمی تھی یہ مکمل سے تیار ہوئی پی ہوئی اتنی گل کتنی نے کوئی کرندا نہ ہے کوئی کرندا یہ گل کر کے عشق اندر تر گیا ایک عشق عشق کے حصے نہیں ہوتے یہ ہمیشہ یاد رکھو اس چیز ہے عشق دے اور محبت کی تقسیم یا حصے نہیں یہ تیرے دل چ بھی ہے میرے دل چ بھی ہے دوسرے تیسرے چوتھے پنجے سب کے دل چ مگر مرغی کا یہ جز نہیں ہوتے یہ جز اتنی گل کی تھی حضور نے سردیاں دی رات آئی فرمانا لگے میرا دل کیتا کہ ہوں میں کسی نے کیا منگارا پیر میرے دے دل کی تمنا ہے میں کیوں نہ پوری کر دا مرید تو جڑا شیخ دے دل دیا تمناوا پوریا کر نہ کہ وہ مرید کہ جڑا شیخ دے دل دیا تمناوا کا ستیاناش کر ساڈے وہ کی چاہے تھے اصل دل باہر آرو آپ نے جناب والا شام روٹی لنگر کی کھا لی تھی اس کے بعد لنگوٹا سے بٹیا تو کئی لے لے تھے بڑھ گئے تھے صبح ہوں گیا تھا کھانے کی کھانی کئی باری پرتی تھی کئی باری انہوں بنایا پھر صبح آپ باہر تشریف لے آئے تو جس وقت گارے کے کول پہنچے خواجہ قطب علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ تو اکھان کے بچ آنسو تشریف آ گئے آپ سے اور فرمایا واہ بھائی واہ کوئی بڑا عاشق آج نے یہ کام دکھایا اور گل نہیں عشق کا کمال یہ ہے کہ عشق جگہ جگہ پہ پھرتا نہیں رہتا عشق میرے بوئے نہیں دینا رہتا
ایک بھی مختلف چہرے دے مختلف زاویے نہیں ویکھدا بلکہ وہ جس چہرے دے جس زاویے تے دل ہوندا ہے نا اٹھن مر جاندا پھر جو ہلن دی انہوں نے سوچ ہی نہیں رہی کیونکہ وہ اس جگہ تو اس آستانے تو حرکت نہیں سوچتا نہیں کیا وجہ ہے جو گمراہ نہیں ہوتا وہ بامے ابو بکر ہوئے تھے بامے عمر ہوئے بامے فاروق ہوئے بامے عثمان غنی ہوئے تھے بامے علی کرم اللہ وجہ ہوئے بامے کسی ہوئے تھے بامے توڑا شیخ ہوئے کوئی بھی ہوئے جڑا اس آستان عشق پہ آ کے سر بسجود ہویا ایک باری ہو گیا مر دنیا راہ نہیں دستا دنیا منظر نہیں دستا گمراہ نہیں ہوتا عالم اے کتاب پڑھ اے گل سن اے کر کوئی مت ہے ٹھیک ہوگی مت ہے ٹھیک ہوگی کیونکہ مقام ہے خبر ہے کہ مقام سنا کے مقام نظر والے ہیں تو پوچھو تو بولتا ہے اللہ کا بندہ جس تانی تو ساجڑے حسن سمتا سے تانی تو ساجڑے حسن سمتا نظری آیا نامچ سمسار میں نگری آیا نام سنسار میں سینے بچ میرا جیتو جگر دکھ سینے بچ میرا جیتو جگر دکھ تیر سونے تیرے چن چیرے من بولیا من بولیا لیا موہ مٹھی گفتار نقدی شیر محمد دی دل لیو موازنہ ہٹ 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 کر گیا بہترین آندا ہے اوئے نقدی شیر محمد دی دل لیو وردی یار دیدار اتار سمجھو او نقدی شیر کروڑا روپے ہاں تیرے چند من موہ لیا موہ مٹھی گفتار میں او نقدی شیر محمد دی دل لیو پردے یار دیار نقد لئی ہونا دل میری نقد لئی ہونا مگر میں گزارش کرتا ہوں کہ تیرا دیدار دے ادھارا دے میں سکا دے نہیں سوچو فرمائی نہیں میں سکا دے نہیں کہ جنہیں میں دل نقد دیتا ہے تیرا اس دل کے نقد دے بدلے نقد دیدار لے لوانی میرا دل ایڈا قیمتی نہیں کہ تیرا دیدار اس کا بدلا ہو جائے میں مننا کہ تم دے میری دل نقد لے لی مگر میں گزارش کرنا کہ تیرا دیدار دل دے دینا اور مسکین بندہ آئی یہ درویش بندہ ہی تینوں ادھارا دے اور نقدی شیر محمد دی دل لیو دینی یار دیدار سنا جائے عرض ہے ضرور پر لوگ المفلحون خبردار یہ جڑا اللہ کا گروہ ہے یہ فلاح پاؤں والا ہے اللہ کے گروہ دے ایک ایک بندے دے کام تھی سن لو حیران پریشان
ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਹਾਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਜ਼ਕਾਤ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਖੈਰਾਤ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਸਦਕਾ ਵੰਡਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਮਿੱਠਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਨਰਮ ਰੋ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਬੈਠਣ ਉੱਠਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਚੰਗਾ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਮਨ ਮੋਹਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰ ਕੰਮ ਦੀ ਜ਼ਿੱਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੁੜ ਜ਼ਿੱਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਕਿਤਲਾ ਆਲਮ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਮਹਾਦੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਸਮੇਂ ਬਾਰੂਗਾ ਮੁਲਤਾਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹਨ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਰੋਜ਼ਾ ਕਰੀਬ ਉਲ ਇਖਤਤਾਮ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਫਰਮਾਈ ਸਿਲਸਿਲਾ ਚਿਸ਼ਤੀਆ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਦਸਤੂਰ ਔਰ ਸੇਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਗਰਬ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੱਕ ਜਿੱਥੇ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਉੱਥਾਂ ਹੀ ਬੈਠਿਆ ਰਹਿਣਾ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮਗਰਬ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੱਕ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿਣਾ ਔਰ ਕਲਾਮ ਔਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨਾ ਕਰਨੀ ਸੁਣੋ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਬਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹਨ ਔਰ ਅਸਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਮਰਾਕਬੇ ਜਾਂ ਮਸ਼ਾਗਲੇ ਜਾਂ ਮਜਾਦਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਿਖਲਾ ਚਿਸ਼ਤੀਆ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਹੈ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਰ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ ਮਗਰਬ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਦ ਤੱਕ ਅਸਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਗਰਬ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਜਾਵੇ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਣੀ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਸਦ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਨਾਲ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਔਰਤ ਨਿਕਲੀ ਏ ਔਰ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸਦੇ ਟਰੇ ਹੈ ਤਾਸ਼ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਜ਼ਾ ਤਾਜ਼ਾ ਗਰਮ ਗਰਮ ਸੇਵੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਚੀਨੀ ਤੇ ਸ਼ੱਕਰ ਖੁੱਲੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਬਲਾ ਆਲਮ ਦੀ ਦੱਸ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਮਾਈ ਉਹ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਆਪ ਨੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਣੀ ਵਕਤ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਉਸਨੇ ਅੱਗੇ ਬਹਰ ਹਾਲ ਮੈਂ ਸਲਾਮ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਕਰੀਬ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਸੋਚੋ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਹਿੰਦੂ ਔਰਤ ਹੈ ਆਪਣੀ ਫਿਕਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਨਹੀਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਔਰ ਮਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਵੀ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਈ ਆਣਾ ਜਾਣਾ ਅਕਸਰ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਆਣਾ ਜਾਣਾ ਅਕਸਰ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਾਕਿਆ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਇਹੀ ਜੋ ਸੁਣੀ ਨਾ ਤਾਂ ਖਤਮ ਕਰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਦੇ ਪਏ ਹਨ ਖਾਜੇ ਬਹਾਉਲ ਅਬ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਉਜ਼ਦਹਿਰ ਦੋਸਤ ਫਰੀਦ ਹਮੇ ਔਰ ਤੁਮ ਮੇ ਇਸ਼ਕ ਬਾਜ਼ੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦੋਸਤ ਵੀ ਸੇ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਸੇ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਆਸ਼ਿਕਾਂ ਹੈ ਤੂੰ ਮਾਉਦੀਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੀ ਹੋਣਾ ਕਿ ਫਰੀਦ ਮਿਆਨ ਮਾਂ ਓ ਸ਼ਮਾ ਇਸ਼ਕ ਬਾਜ਼ੀ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਹਾਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਅਬ ਉਹ ਫਰੀਦੋਦੀਨ ਨੇ ਜਦੋਂ ਹੱਥ ਪੜਿਆ ਤੇ ਆਪ ਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਜ਼ੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਨਾ ਪੁੱਜਿਆ ਜਵਾਬਨ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਬਹਾਵਲ ਹੱਥ ਮਿਆਨ ਮਾਂ ਓ ਸ਼ਮਾ ਇਸ਼ਕ ਅਸਤਬਾਜ਼ੀ ਨੇ ਤੇਰੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਖੇਲ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਖੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਤਾਰੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਉਹਦਾ ਹਨ ਜਿਵੇਂ ਮੁਰਾਦਾਬਾਦੀ ਆਂਦਾ ਹੈ ਖੇਲ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਲੋਹੇ ਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਖੇਲ ਹੈ ਇੱਕ ਕੰਦ ਚ ਲੋਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਕੰਦ ਚ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਹੈ ਤੇ ਖੇਡਣਾ ਹੈ ਤੇ ਲੋਹਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਟੁੱਟਣ ਲੈਂਦੇ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਖੇਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਹੈ ਤਾਰੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਉਹ ਆ ਹਨ ਚੁਣਾਚੇ ਆਪਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨੇ ਮਾਂ ਸ਼ਮਾ ਇਸ਼ਕ ਅਸਤਬਾਜ਼ੀ ਨੇ ਆਪ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰੀਦ ਨੇ ਮੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨਾ ਵਾਕਿਆ ਇਸ਼ਕ ਔਰ ਇਸ਼ਕਬਾਜ਼ੀ ਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਇਸ਼ਕ ਔਰ ਇਸ਼ਕਬਾਜ਼ੀ ਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਚੁਣਾਚੇ ਉਹ ਫਰੀਦਉਦੀਨ ਦਾ ਹੀ ਮੁਰੀਦ ਆ ਜਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ਼ਕ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਬਹਾਉਦ ਸਿੰਘ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਨੇ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਨੇ ਔਰ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਵਕਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਔਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਕਿ ਬਹਾਉਲ ਹੱਕ
اس وقت تو لے کے اتنے وقت تک اتنے گھنٹیاں دے درمیان جڑا شخص تیری زیارت کرے گا میرے اوپر اون دی شفاعت واجب ہو جائے گی میں بھی شفاعت کراواں گا میں کراواں نہیں پونی ہے میں ان کو ریا کرا کے جنت وچ لے آواں گا یاد رکھو کہ تاں یہ لفظ لندا ہے کہ شفاعت مصطفیٰ کروں دا مطلب ہوندا ہے جنت شفاعت مصطفیٰ دا مطلب میرے ایمان اور جس بھائی ایمان دے مطابق دا مطلب جنت مصطفیٰ شفاعت کرے تے رب نہ مننے یہ گل بڑی بھاری چیز تے اکثر مولوی حضرات کو رسول سنا تے علماء کراماں جن کی شفاعت مصطفیٰ نو مننے ہیں ضرور شفاعت ضرور کرے گا مگر ادھا من اثر خدا تے ہے کہ خدا تے یاد رکھو ساڈا ایمان اس دن کفر دی حد تک پہنچ جا سی جدا سا یہ مان لیا کہ اٹھ کے مصطفیٰ تے انکار کرے خدا سانو یہ نہیں پوچھدی یہ گل ہے کہ تو نہیں پوچھتی سیدھی بات ہے اگر ہے ہی نہیں تو مجھے نہیں پوچھتی اور چونکہ سانو نہیں پوچھتی لے وہ ساڈے واسطے ایک آئی ساڈے واسطے یہ ہے کہ جن دے واسطے اس دے لب ہل گیا وہ جن جس دے واسطے اس دے لب ہل گیا جنتی ہے کیوں حقیقت یہ ہے کہ دنیا دے وچ جن نے فرمایا تو بھی جنتی تو بھی جنتی رب نہیں جانتا وہ جنتی قرآن نہیں جانتا وہ جنتی انہوں نے جنتی کس بنایا ابو بکر آئے فرمایا تو جنتی عمر آئے فرمایا تو جنتی دلا آئے جدہ دس بندے آئے تے موڑ وچ بیٹھے آئے دس بندے نے فرمایا تو بھی جنتی تو بھی جنتی جڑا اشارے نال جنتی کردا جڑا لب ہلایا جنتی کردا ایمانداری کی گل کرو تے مڑ کو شفاعت کرن تے آوے تے مڑ کو رسول ہے قبلہ عالم اس دا تارا ہے اس دے نور نال چمکیا ہوا ایک تارا ہے جڑا ہندو عورت دا دل نہیں توڑدا تو ایک ولی کامل دا مرید ہے جڑا تو اپنے نبی دے مصطفیٰ دی ذات دے سامنے حشر وچ پیش ہوے گا اگر قبلہ عالم ہندو عورت دا دل نہیں توڑدا تے تو ایک ولی کامل دی نسبت نال منسوب ہے تیرا دل مصطفیٰ نہیں توڑدا یاد رکھ گل اور جب تو حضور دی کچہری پیش ہوئے گا تے آپ ضرور لب ہلاون گے اور آپ جب فرماون گئے ان آپ نے یہ نہیں فرماونا یاد رکھو کہ اے اللہ میری امت نو بخش دے نہیں ابو بکر تمہارے ہو جی ہاں میں جاؤ تم جنتی یہ جواب مصطفیٰ ہے کہ جس نے چاہیا آپ نے وہ بخشیا جائے گا اور شفاعت انہوں نے ہونی ہے جڑے جنہاں اتنے جہنم دی آتش واجب ہوئی شفاعت بھی انہوں نے ہونی ہے جنہاں اتنے لکھیا جا چکیا ہے رب نوں کہ یہ جہنمی ہے یہ مصطفیٰ دا نور تیرے سامنے یہ مصطفیٰ دا حضور ہے جن دل تو بیٹھا ہے تے میری گل یقین نال اور دل دے کناں نال سن لو شفاعت مصطفیٰ دے لب ہلنے ہیں تے ساڈی بخش جو جامنی ہے تے جنا یار تسی توجہ کرو جدوں آپ نے ساڈے لے دے جدوں حکمت مصطفیٰ نے دے اینجو نظر پی گئی جس سے مصطفیٰ دی نظر پی گئی جس سے آپ دی نظر پی جاوے فرید الدین باو الدین دے گھر بیٹھے ہیں ناشتہ لگا پیا ہے کھانا باو الدین دسترخوان تے چڑے بیٹھے ہیں فرید الدین نو فرمایا بھائی جان ہاتھ دھوو تے آؤ ٹکر کھاؤ لونڈی آئی ہاتھ دھوامن واسطے میں کئی واری یہ سنا چکے ہیں باتیں 800 پرانیاں کنا سنیا میں بھی تو پرانا ہی ہوں میں کوئی نواں نہیں ہوں تو یار پرانے چنگے ہوں نویں نہیں گلاں نہیں پرانے یاراں دیاں پرانیاں چنگیاں آپ نے ہاتھ دھونے شروع کرتے ایک لوٹر بھی دعا بھی تیسرا بھی چوتھا بھی پنجواں بھی چھواں بھی ستواں بھی وہ لوٹے وہائی جاتی ہے تو آپ ہاتھ دھوتے جانے تو فرشتہ زمانے کی نظر اس لاؤنڈی کے چہرے بہاؤدین زکریا ملتانی تھی بہاؤدین غوث بہاول آتا لیکن چھوٹی شہر آئی وہ کیوں پوچھے آ کے دوستا بس کرے کی تماشا بنائی بیٹھا ہے وہ بھی تو مقام نظر تھا مالک
جدوں سات لوٹے ختم ہو گئے تے فرید صاحب نے ہاتھ کھولتے جھنڈے پوجے دے آج تھانے پہ بہ گئے اس نے بہاؤدین رام سدالے نے فرمایا بابا جی آج تک لمے ہی ہتھاں دی دھلائی ہوئی ہے کی گل یاری بھی ہے نا آپ اج تو لمبی دھلائی ہو رہی گل کی ہے فرمایا چھڈ پرا چھڈ پرا ایویں مفت غوث بنیا بتائیں نوکرانی تیری ہوے تے رہے تیرے حرم تے حویلی دے وچ تے مسے تے جہنم دی مور لگی مینو پوچھیا نہیں کہ نوکرانی تیری ہوے درویشنی تیری ہوے خدمت تیری کرے تے اج ہاتھ فرید دے وی دعا ہیں تے رہے جہنمی دی جہنمی جب تک او لفظ دھوپیا نہیں اسا ہاتھ دھونے بند نہیں او میاں اللہ دے بندے نو ٹکر ہی کھواوے روٹی بھی دےویں روپیہ اٹھانی بھی لیا دےویں اوندے آستانے تے درگاہ تے سلام بھی کریں اون دا آکھ ہویا حکم بھی تھوڑا جا من لیا من لا تے انشاءاللہ اسی سارے جنتی جنت کی ہے اقبال دے قول سن لو بھلا جنت میں وائد دخل کیا سامان عشرت کا ارے وہ ایک چھوٹی سی بستی ہے کسی کے درد مندوں کی درد والوں کی بستی ہے تو درد والوں کا شہر ہے جس نے تیرا شیخ درد عطا کر گیا مصطفیٰ کریم نے تیرے دل سے نظر فرمائی تینوں درد مل گیا تو تم درد مند بن گیا درد مندہ جا کے بہ جامنا ہی درد مندی ہے اور اتوں حاصل ہوتا ہے درد سے جن کے دل سے درد ہوئے ان شاء اللہ مصطفیٰ کی شفاعت لازمی ہے اور مصطفیٰ کی شفاعت کا مطلب جنت ہے اور ان شاء اللہ سارے وقت شفاعت سانو یقین ہے سانو ایمان ہے اگر بابا فرید الدین سات لوٹے نال اینج کر سکتا ہے تو مصطفیٰ جی ایک نظر غلط انداز نہیں کر سکتا کیونکہ یہ نظر ساریاں اتنیاں ہیں اس سے سورج دیا ہے چمکانے اس سے سورج دیا یہ الگ نہیں پانچ بجتے پہ آخری گل عرض کر جا بابا بلے شاہ رسوئی رحمت اللہ علیہ یہ بڑا عاشق گزرا فرماندے ہیں کہ جس تن لگیا عشق کمال ایک ایک مصرا ہے بندے کا موتیاں ورگا توجہ فرمایا جس تن لگیا عشق کمال ناچے ناچے دن میں تھے ناچے بے سر ناچے بے سر سے بے جس تن لگیا عشق کمال ناچے بے سر سے بے تال جس تن لگیا عشق کمال جس نے ویس عشق دا کیتا جس نے ویس عشق دا کیتا اور درباروں پتوالی اور درباروں پتوالی جدوں حضور پیالہ پیتا جدوں
حضور پیالا پیتا کچھ نہ رہا جواب سوال جس من لگیا عشق کما جس دے اندر وسیا یار یا اٹھیا یارو یار پکار جس دے اندر وسیا یار اٹھیا یارو یار نا چاہے او راگ نہ تار نا چاہے او راگ نہ تار ایویں بیٹھا کھیڈ حال جس تن لگیا بیٹھا کھیڈے حال جس تن بلہا شون کر سچ پایا بلہا شون کر سچ پایا شاہ دا نگر ہی سچا دیکھے بلہا شو نہ کر سچ پایا جھوٹا رولا سب مکا سچیاں کارن سچ الایا سچیاں کارن سچ الایا ویکھیا اس دا پاک جمال جس تن لگیا عشق کمال ناچے بے سر تے بے تال جس تن الہ العالمین ان عاشقاں دے صدقے ہاں میں چنگے لوکاں دے صدقے میرا سنا نام تہاڈا سنا قبول آمین انہاں دی برکت اور رحمت دا نور ساڈے دلاں اور سینیاں وچ بھر دے انہاں دے ناواں تے ساڈی نجات فرمائے سانوں اس قابل بناوے کہ اسی مصطفیٰ دی شفاعت دے حقدار بن جائیے اور الہ العالمین ساڈے دلاں نوں بھی عشق دے نور نال منور فرما دے وے ساڈیاں اکھاں نوں درد دے آنسواں روشنی عطا فرما دے وے اور باری تعالیٰ سانوں اپنے حضور اور شیخ دی نسبت نال منظور رکھے سانوں عشق مصطفیٰ دا وافر حصہ عطا فرما دے سانوں حق اتے قائم رکھے حق دا بول بالا فرماوے اور حق والیاں دا ساتھ دیون دی توفیق عطا فرماوے اور مریے تا حق والے ہوئیے تے جیویے تے حق والے ہوئیے حزب اللہ دا ساتھ ہوئے حزب اللہ دا ساتھ بڑے شیخ دا ساتھ ہے الہ العالمین ساڈی زندگی اور ساڈی موت آستانہ شیخ دے نال قائم رکھ اور آخر دے وچ پھر گزارش کروں گا کہ جو کچھ شیخ نے فرمایا ہے ڈنگا ٹیڑھا سجدہ نہ چھڑنا جو فرمایا سو چند دانے تھوڑے واسطے وہ چند دانے سٹ چھڈے کرو چند دانے
ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੁਰੀਦਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਨੇ ਕਿਤਨੇ ਦਾਣੇ ਸੱਟਣੇ ਪੈਂਦੇ ਹਨ ਤੇ ਮੁੜ ਦਾਣਾ ਮਕਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਚੰਦ ਦਾਣੇ ਆਖੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਦਾਣੇ ਨੂੰ ਮਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰਦਾ ਬੰਦੇ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੀ ਆ ਕਿ ਤੂੰ ਉਸਦਾ ਬਣ ਕੇ ਰਵੇਂ ਇਲਾਹੀ ਸਾਨੂੰ ਉਸਦਾ ਬਣਾ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਉਸਦਾ ਬਣਾ ਰਹਿਮਾਨ کوئی جوڑ کے ہاتھ تہ کر ملتا سانو آسرا فقر دے نام دائے کوئی جوڑ کے ہاتھ تہ کر ملتا اور سانو آسرا فقر دے نام دائے کوئی آکھدا لچ مش تنگ رائے ہس کے گل گوامدا کوئی کرے منتا تے چرن چومے تے کوئی نیوں کے سیس نوامدا کوئی کچھ آکھے کوئی کچھ آکھے کوئی کچھ آکھے تے جو کی ہس کے گل گواندا تے جو کی کسے دی نہ من تے لیاوندا رنجھڑا چن چلیا او گھرو گھری مبارکاں لیا وندا وارث شاہ رنجھڑا چن چلیا میرا موضوع ختم ہویا ختم نہیں ہوتا مگر اج کا موضوع ختم اللہ پہ فرماندا ہے کہ گل سنو غور نال دیکھو دیکھو غور نال یہ سارا کچھ ساڈا کیتا ہوا ہے ان گھر کے فضلنا بعضہم علی بعض کسی بھی برائی نہ کرو